دل ٹوٹے ہوئے دل کو تو پسند سہرائے طیبہ ہے دل بلبل کو تو پسند رنگ چمن پسند نہ پھولوں کی بو پسند طیبہ میں سر جھکاتے ہیں خاک نیاز پر طیبہ میں سر جھکاتے ہیں خاک نیاز پر کونین کی بڑے سے بڑے آبرو پسند کونین کے بڑے سے بڑے آبرو پسند قرآن شریف میں قل آپ کو کئی مرتبہ نظر آئے گا یہ لفظ قل قل کے معنی ہوتے ہیں کہہ دو جب حضور سے کہیں گے قل تو معنی یہ کریں گے محبوب آپ فرما دیجئے کیونکہ ادب والے ہیں ادب والے ہیں ادب والے تو یوں کہتے ہیں محبوب آپ فرما دیجئے او ایسے بھی کہو کہو ادب والے کہیں گے فرما دیجیے قل هو الله احد محبوب آپ فرما دیجیے وہ اللہ وہ ایک ہے اللہ تو کہہ دے اللہ تو کہہ دے میں ایک ہوں محبوب سے کہا جا رہا ہے محبوب آپ فرما دیجیے بات رب کی ہے اور اللہ کہلوا رہا ہے محبوب کی زبان سے بات کیا ہے سنو کیا کہہ رہے ہیں قل کہہ کے اپنی بات بھی لب سے تیرے سنی قل کہہ کے اپنی بات بھی لب سے تیرے سنی اللہ کو ہے کتنی تیری گفتگو پسند اللہ کو ہے کتنی تیری گفتگو پسند ان کے گناہ گار کی امید عفو کو گناہ گار ہیں سیاہ کار ہیں بدکار ہیں ہم مانتے ہیں گناہ گار لیکن ہمیں ان کے اس لیے ہمیں امید ہے شفاعت کی ہمیں یہ امید ہے کہ ہماری بخشش ہوگی ہماری نہیں ہوگی تو کس کی ہوگی وابیوں کی ہوگی گستاخوں کی ہوگی گستاخوں کی ہوگی وہ اپنوں کی ہوگی نا عاشقوں کی ہوگی ہم ہیں گناہ گار ہیں لیکن امید ہے امید عفو ہے بخشش کی امید ہے اس لیے شعر سنیے کہ ان کے گناہ گار کی امید عفو کو ان کے گناہ گار کی امید عفو کو پہلے کرے گی آیت لا تقنطو پسند پہلے کرے گی آیت لا تقنطو پسند پہلے کرے گی آیت لا تقنطو پسند مانگنے اثر کو بھی پیارا جائے دعائیں اتنی پیاری کرو کہ اثر کو بھی پیارا جائے ہے خواہش وصال
دریار حسن ہے خواہش وصال دریار حسن آئے نہ کیوں اثر کو میری آرزو پسند آئے نہ کیوں اثر کو میری آرزو پسند صحرا پسند رنگ چمن پسند نہ پھولوں کی بو پسند یا شفیع امم للا کر دو کرم یا شفیع امم للہ کر دو کرم شالا سدار میں تیرا سونا حرم تیرا سونا حرم شالا سدار تیرا سونا حرم تیرا سونا حرم شالا وسدار تیرا سونا حرم تیرا سونا حرم منتشر شیر خیالات کی وادیاں لٹ گیا ہے سکون والیے دو جہاں لٹ گیا ہے سکون والیے دو جہاں رحم فرما دے اب تیری امت گئے ہوں رحم فرما دے اب تیری امت گئے ہوں شالا وسدار تیرا سونا حرم تیرا سونا حرم شالا Oh,
تیری یادوں سے آقا تیری یادوں سے ڈھولا تیری یادوں سے آقا تیری یادوں سے مامور سینہ ہے سامنے میرے تیرا مدینہ در پہ بیٹھا رہوں لیکن میں چشم نوتر پہ بیٹھا رہوں لیکن میں چشم نوتر شاہدہ محتشم گدائے حرم گدائے حرم گدائے حرم گدائے حرم گدائے حرم تو نبی محتشم شاد وسدار وے سوغات دے یا نبی اپنی الفت کی سوغات دے یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی اپنی الفت کی سوغات دے یا نبی اپنی سوغات دے اپنی شایان شان ہم کو خیرات دے اپنی شایان شان ہم کو خیرات دے اپنی شایان شان ہم کو خیرات دے اس سے مطلب نہیں ہے سوا ہو کے کم اس سے مطلب نہیں ہے سوا ہو کے کم شاد وسدار وے تیرا سونا حرم تیرا سونا مدینے کے خطے بس ساد وے تیرا سونا حرم تیرا سونا حرم
سفر میں آتے جاتے رہیں تیری چوکھٹ پہ ہم آتے جاتے رہیں آتے جاتے رہیں تیری چوکھٹ پہ ہم شادا بستا روے تیرا سونا حرم تیرا سونا حرم شادا بستا روے تیرا نہیں کچھ بھی
گناہوں کے سوا کیا لاتا، نیکیاں ہوتی ہے سرکار نیکوکار کے پاس، سرکار نیکوکار کے پاس۔ میں گناہگار گناہوں کے سوا کیا شرم سی آتی ہے تم کو منہ دکھانے سے، اوف بے حیائیاں کہ یہ منہ اور تیرے حضور، ہاں تو قریب ہے تیری خود در گزر کی ہے، تجھ سے چھپاؤں تو کروں کس کے سامنے، نظر کی گئے میں گناہگار گناہوں کے سوا کیا لاتا، نیکیاں ہوتی ہیں سرکار نیکوکار کے پاس۔ نہ کوئی عمل ہے سنانے کے قابل، نہ منہ ہے تمہارے دکھانے کے قابل، نہ کوئی سنانے کے قابل، نموں ہے تمہارے دکھانے کے قابل، لگاتے وہ اس کو بھی سینے سے آقا، جو ہوتا نہیں منہ لگانے کے قابل۔ یا رسول اللہ نیک اچھے کے اعمال ان کے اچھے، ہم بدوں کے لیے کافی ہے بھروسہ تیرا، میں گناہ سوا کیا لاتا، نیکیاں ہوتی ہیں سرکار۔
کرم کون کرے گا، نیکیاں ہوتی گئے سرکار، نیکوکار کے پاس آپ ہی گر نہ لے گے ہمارے مارے، کدھر جائیں گے نیکیاں ہوتی گئے سرکار، نیکوکار کے پاس سر بھی خم آنکھ بھی نم، شرب سے پانی پانی کیا کروں، نظر نہیں کچھ بھی گناہگار کے پاس، استقامت عطا کر دی ہے استقامت اسے ایمان پہ عطا کر دی جائے، ایک بھکاری ہے کھڑا آپ کے دربار کے پاس، ایک بھکاری ہے کھڑا آپ کے دربار کے پاس، دونوں عالم کی بھلائی کا سوالی بن کر، ایک بھکاری ہے کھڑا آپ کے دربار استقامت کسے باتے عطا کر دیجئے، ایک بھکاری ہے کھڑا دربار کے پاس، قبر میں یوں ہی نکیروں میں نہیں آیا ہوں، ہے غلامی کی سند دیکھ لو عطار کے پاس، ہے غلامی کی سند دیکھ لو عطار کے پاس۔
مدینہ یاد آیا ہے، مدینہ یاد آیا ہے۔
مدینہ آیا آیا ہے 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 مشکل ہے ابھی میرا تیبہ میں ابھی جانا اے باد صبا میری آہوں کو تو جانے دو نصیب جانبِ بتگاں گزر کن زہر عالم محمد را خبر کن مشرف گرچہ شد جامیز لطفش خدایا ای کرم بارے دیگر تو جہاں رکھے مگر کاش میں خوابوں میں خیالوں میں تصور میں یادوں میں پہنچتا ہی رہوں اکثر مدینے جھولی ہے پھیلائیں بڑی دیر سے ڈالو نظر کرم سرکار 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 اپنے منگتوں پر ایک بار ہم نے محفل ہے سجائی بڑی دیر سے میر میرا ہم نے محفل ہے سجائی بڑی دیر سے ڈالو نظر کرم سرکار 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 اپنے منگتوں پر ایک بار ہم نے محفل ہے سجائی بڑی دیر سے تم جو بناو بات بنے گی دونوں جگہ میں لاج جگے گی لاج جگے گی لجپال کرم اب کر دو لجپال کرم اب کر دو لجپال کرم اب کر دو منگتوں کی جھولی بھر دو بھر دو کاسا میرا پنجتنی خیر سے میرے میرا بھر دو کاسا میرا پنجتنی خیر سے مصطفیٰ جان رحمت تیلا ہوں سلام شمع بزم تیلا تیلا ہو سلا جے سوہنی گھڑی چا
چمکاتا ہے پاکا چاند جی سوہانی گھڑی چمکاتا ہے پاکا چاند اس دل افروز ساعت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جانِ رحمت پہ نبی سلام علے گا یا رسول سلام علے گا یا حبیب سلام علے گا صلوات اللہ علے گا اس تو پہلے غوثِ اعظم اور گنج بخش فیضِ عالم صدقہِ امامِ اعظم دور ہو سبھی کے رنج و غم یا نبی سلام علے گا یا رسول سلام علے گا یا حبیب سلام علے گا سلام علے گا اے خدا کے لاڈلے پیارے رسول یہ سلام عاجزانہ ہو قبول تمامی آمدہ علی رسول اللہ اما بعد فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم معزز سامعین ناظرین بھائیو بزرگو دوستو السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ ماشاءاللہ بڑے ہی قلیل وقت میں چار پانچ دن کے انتہائی مختصر نوٹس پر بھائی محمد عون نے اتنی پیاری محفل سجائی مبارکباد پیش کرتا ہوں لگتا نہیں ہے کہ یہ چار پانچ دن کی تیاری ہے ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کے ذوق شوق میں مزید